زوردار سب نام پیارے لگ دے سب نام پیارے لگ دے سب نام پیارے لگ دے نام محمد دا سب نام پیارے لگ دے سب کم از کم اپنے اج ہیرا چندر کم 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 از کم تری ہیر چرخت چندر تجلا ہو جائے شاہ صاحب جو نبی سی فرمائے تھے سبحان اللہ کے دے ان جنت چرخت آگو جب سبحان اللہ ہے سب نام پیارے لگ دے سب نام پیارے لگ دے سب اللہ نے فرمایا تیرا کچھ کرو میرے محبوب کی تعریف کیا مطلب تھی اور قرآن ویراسی قرآن وال ویراسی عاشق رسول ویراسی اب نے سبحان اللہ سب نام پیارے لگے تو کلے جی بھی اچھا ہے تو اللہ تعالیٰ فرمندا پیا کہ مہمان ہے بیٹھے ہوں پروگرام شروع کرنے تو میں آخر جب پڑھتا ہوں نا کہ درود پر سے شروع